अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरी प्यारी बहनों और भाइयों, कभी आपने सोचा है कि एक माँ का हंसता खेलता बच्चा अचानक बीमार क्यों हो जाता है, या एक खुशहाल घर चंद दिनों में झगड़ों और बीमारियों का शिकार कैसे हो जाता है? क्या वजह है कि कारोबार चलते चलते अचानक रुक जाता है? लोग कहते हैं नजर लग गई है, और यकीन जानिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल आइनु हक, नजर बद सच है। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे सबसे खतरनाक नज़र कौन सी है, इसकी अलामात क्या है और कुरान व सुन्नत की रोशनी में इससे बचने का आसान तरीका क्या है। आखिर तक ज़रूर सुनिएगा, शायद यही बात आपकी ज़िंदगी बदल दे, क्योंकि नज़र बद जो है ये बहुत ही ख़तरनाक है। मैं आपको आज एक बहुत अहम बात भी इसमें बताऊंगी जो कि मेरी खुद के बच्चे की है। मैं अपने बेटे के बारे में इधर ज़रूर बात करूंगी कि नज़र जो है किस हद तक इंसान को बेबस कर देती है। मेरा खुद का बच्चा माशाल्लाह पढ़ाई में बहुत ही ज़्यादा लायक था, बल्कि ये था कि वो जब घर आता था ना, वो उसने रात दिन सिर्फ उसको होता था कि मैं बुक्स खोल के सिर्फ पढ़ता रहूं। तो स्कूल वाले उसकी बहुत ज़्यादा तारीफ करते थे। तो ऐसे के उसके 9th के जो बोर्ड के पेपर थे ना, जब हुए तो वो पूरे स्कूल में ना एक नाम था मेरे बेटे का कि वो इस बच्चे का रिजल्ट अच्छा आएगा, मतलब ये टॉप करेगा, ये बहुत ही लायक बच्चा है। हर तरफ हमने भी खुशी से सबको बताना शुरू कर दिया कि माशाल्लाह हमारे बच्चे की बहुत ज़्यादा मतलब स्कूल में भी तारीफ है, और हमारा बच्चा माशाल्लाह पढ़ता है, बहुत लायक है, हर टीचर्स इसकी बहुत ज़्यादा तारीफ करते हैं। बस यही कि अनजाने में हर किसी को बता देना, चाहे कोई अपना है पराया किसी को भी। तो यकीन माने कि जिस दिन 9th का जो रिजल्ट आना था ना, ऐसा क्या हुआ कि इतना ज़्यादा दिल परेशान हुआ, दिल बुझ गया कि मेरे बच्चे के नंबर इतने कम, ऊपर से एक बुक में सैपली। यकीन माने कि माशाल्लाह वो रात दिन पढ़ने वाला बच्चा कि खुशी में हम वालिदैन हैं, हमने ही सबको बता बता के, अब पता नहीं किसकी कैसी नज़र थी कि हमारा बच्चा खुद का पढ़ाई से बदज़न होता गया, कम होता गया, उसका रुझान पढ़ाई से हट गया। वो माशाल्लाह ऐसा बच्चा था कि रात दिन खुद पढ़ता था। रात को अगर कमरे की लाइट ऑफ है तो उसने क्या करना है, मोबाइल की टॉर्च ऑन करके उसने पढ़ाई करनी है। तो हमने ये सारी बातें ना खुशी से बतानी, लेकिन क्या होता है कि बाज़ दफ़ा वालिदैन की भी जो खुशी होती है ना, वो बताना जो है बहुत ज़्यादा भारी हो जाता है। बाज़ दफ़ा इतनी बुरी नज़र का सबब बन जाता है कि इंसान बिल्कुल बेबस होता है, क्योंकि हमें भी ये बात नहीं कही कि जो नज़र है ना, नज़र बद, नज़र का लगना ऊंट को हांडी तक और इंसान को कब्र तक ले जाता है। तो नज़र बद से बचने के लिए आज मैं इधर आपको बहुत ही अहम जो है आयात बताऊंगी, सूरतें बताऊंगी, और साथ में थोड़ा सा जो आपके साथ ये सारा कुछ शेयर करने का मकसद ये है कि अगर कोई वालिदैन ये गलती करता है कि अपने बच्चे के लिए बजाय कुछ ना कुछ पढ़ के अल्लाह से दुआ करने के सबको बताए फिरना, इसको बताना उसको बताना, एक फ़ख्र का इजहार करना, खुशी का इजहार करना, तो ये बाज़ दफ़ा बहुत ही ज़्यादा जो है वो महंगा पड़ जाता है। खुदारा अगर आपका बच्चा पढ़ने वाला है तो उसके लिए खुदा से दुआ करें, उसके लिए वज़ाइफ किया करें, उसके लिए नज़र बद की जो दुआएं हैं वो पढ़ा करें, क्योंकि नज़र बद हक है, कब कहाँ किसकी नज़र लग जाए कोई पता नहीं चलता। तो इसीलिए मैं आपको ये सबसे पहले जो है ना, मैंने अपनी बात बताई है। बहुत ज़्यादा तब दिल दुख गया कि हमारा बच्चा बिल्कुल ऐसा तो नहीं था जैसा उसका रिजल्ट आया। फिर एक नतीजा निकला कि बैठ के यही चीज़ सोची तो इसका ये रिजल्ट निकला कि ये नज़र बद का असर है। नज़र ही ऐसी लग गई है कि समझ ही नहीं आई कि बच्चे को हो क्या गया। अब एक माँ की बात मैं इधर बयान कर रही हूँ। एक माँ मुझे कह रही थी कि मेरा बेटा बिल्कुल ठीक था, सब उसकी तारीफ करते थे, लेकिन एक दिन कुछ मेहमान आए, सब ने कहा वाह क्या खूबसूरत बच्चा है, मगर किसी ने दुआ ना दी। अगले ही दिन बच्चा बीमार हो गया, दुआ भी जो है ना वो फ़ायदा नहीं दे रही।
تو یہ ہے نظر بد، کبھی حسد سے اور کبھی محض محبت یا تعجب سے بھی لگ جاتی ہے۔ تو اس لیے نظر بد سے بچنا چاہیے، بلکہ یہی بات ہے کہ اگر کوئی بھی اچھی چیز یا اچھا کام یا اچھی بات دیکھیں یا کسی کے پاس اچھا دیکھیں تو ماشاءاللہ لازمی کہنا چاہیے۔ ماشاءاللہ کہنے سے جو ہے وہ انسان کافی حد تک نظر بد سے بچ جاتا ہے۔ جی، سب سے خطرناک نظر کون سی ہے؟ اب اس پہ بات کرتے ہیں۔ سب سے جو خطرناک نظر ہے وہ ہے نمبر 1 پہ ہے حسد بری نظر۔ سب سے خطرناک نظر وہ ہے جو حسد کے ساتھ لگتی ہے۔ قرآن میں فرمایا گیا ام یحسدون الناس علی ما آتاہم اللہ من فضلہ، یعنی لوگ دوسروں کو اللہ کی نعمتوں پر حسد کرتے ہیں۔ یہی حسد بری نظر نعمتوں کو زوال دے دیتی ہے۔ اور نمبر 2 پہ ہے قریبی رشتہ داروں کی نظر۔ زیادہ تر نظر قریبی رشتہ داروں کی لگتی ہے کیونکہ وہ قریب سے سب کچھ دیکھتے ہیں، کبھی رشک کبھی حسرت، اور یہی دل کی کیفیت نقصان دے دیتی ہے۔ اور نمبر 3 پہ ہے اپنے ہی گھر والوں کی نظر۔ کبھی ماں باپ بھی اپنی اولاد کو بے انتہا محبت سے دیکھتے ہیں لیکن ساتھ ماشاءاللہ کہنا بھول جاتے ہیں، یہی محبت کی نظر بھی اثر کر جاتی ہے۔ اب نظر کی علامات پہ غور کریں تو بار بار بیمار ہونا ہے، کاروبار یا روزگار میں اچانک رکاوٹ، خوشی کا فوراً غم میں بدل جانا، دل کا گھبرا جانا اور بے سکونی، بغیر کسی وجہ کے نقصان ہونا، یا جیسے کہ میں نے ابھی آپ کو بتایا کہ اگر آپ کا بچہ ماشاءاللہ بہت پڑھنے والا ہے، بالکل اس کا نہیں ہے رجحان کہ وہ کچھ اور کرے، اس کو بس یہی ہے کہ میں نے رات دن پڑھنا ہے، اور ایک دن وہ بچہ پڑھائی سے ہٹ جائے تو یہ بھی نظر بد کی علامت ہے۔ تو اس لیے خود بھی اپنے بچوں کو دیکھ کے ماشاءاللہ لازمی کہنا چاہیے۔ تو ادھر میں ایک اور بات کرنے چاہ رہی ہوں کہ ایک فیملی نیا گھر بنا کر نہ بہت خوش تھی، سب تعریفیں کرنے آتے، مگر کچھ دن بعد بیماری، لڑائیاں اور بے سکونی شروع ہو گئی۔ بعد میں سمجھ آیا کہ یہ نظر بد کا اثر ہے۔ تو یہ ساری جو علامتیں ہوتی ہیں نا، یہ نظر بد کی ہوتی ہیں، ان سے لازمی ہی بچنا بہتر ہے۔ اب نظر بد سے بچنے کے جو طریقے ہیں وہ میں ادھر آپ کو بتاؤں گی۔ جی، قرآن کی پناہ نمبر 1 ہے قرآن کی پناہ۔ اب قرآن کی پناہ ہم کس طرح لے سکتے ہیں کہ ہم نے کیا کرنا ہے کہ سورۃ الفلق اور سورۃ الناس صبح و شام پڑھیں گے، آیت الکرسی ہر نماز کے بعد پڑھیں گے اور دعا کریں گے۔ جس بھی ہمیں بات کا خطرہ ہو کہ ہمارے گھر کو یا کاروبار کو یا ہمارے بچے کو یا کسی بہن بھائی کو جو ہے نظر بد کی علامت ہے، تو وہ کیا کرے کہ صبح و شام لازمی سورۃ الفلق اور سورۃ الناس پڑھے اور آیت الکرسی ہر نماز کے بعد پڑھے اور اللہ تعالیٰ سے دعا کرے اور اس بچے پر پھونک مارے یا اس چیز پر جس سے آپ کو لگے کہ اس کو نظر بد کا اثر ہے۔ اب نمبر 2 پہ ہے برکت کی دعا دینا۔ جب بھی کسی کو اچھی چیز دیکھیں فوراً کہیں ماشاء اللہ لا حول ولا قوت الا باللہ، ماشاء اللہ لا قوت الا باللہ، اس طرح بھی آپ کہہ سکتے ہیں۔ تو نمبر 3 پہ ہے صدقہ خیرات کرنا۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا صدقہ بلا کو ٹالتا ہے، بے شک۔ تو صدقہ لازمی دیا کریں اس نیت سے کہ ہماری جو فلاں چیز ہے یا ہمارا بچہ جو ہے پڑھائی میں اس کا من اٹھ گیا ہے یا کاروبار میں بے برکتی ہے، گھر میں بے برکتی ہے، کسی بھی چیز کو لگے کہ نظر بد کی علامت ہے تو وہ لازمی صدقہ خیرات کیا کرے۔ اور نمبر 4 پہ ہے دم کرنا۔ دم کرنا اس طرح کہ آپ کو جیسے اوپر میں نے قرآن جو صورتیں بتائی ہیں سورۃ الفلق اور سورۃ الناس یا آیت الکرسی، یہ سب پڑھ کے آپ دم کر سکتے ہیں اور اپنے بچوں پر آپ یہ دعا پڑھ کر دم کریں اعوذ بکلمات اللہ التامات من کل شیطان وہامۃ ومن کل عین لامہ۔ یہ آپ نے جو ہے نا یہ لازمی یہ دعا پڑھ کے اپنے بچوں پہ آپ نے دم کیا کرنا ہے۔
میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں، نظر بد حقیقت ہے اور سب سے خطرناک نظر حسد کی نظر ہے۔ یہ خوشیوں کو غم میں، صحت کو بیماری میں اور سکون کو بے سکونی میں بدل دیتی ہے۔ لیکن اگر ہم قرآن اور دعا کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لیں تو سورۃ الفلق اور سورۃ الناس صبح و شام پڑھیں، آیت الکرسی ہر نماز کے بعد پڑھیں، ماشاءاللہ کہنے کی عادت بنا لیں اور صدقہ خیرات کریں تو انشاءاللہ کوئی بھی نظر، کوئی حسد، کوئی شر ہمارا کچھ نہیں بگاڑ سکتا۔ لازمی آپ نے میری ان باتوں پہ عمل کرنا ہے، اس دعا پہ آپ نے لازمی اس دعا کو یاد کر لینا ہے تاکہ آپ آسانی سے اپنے بچوں پہ دم کر سکیں۔ اور سورۃ الفلق اور سورۃ الناس تو تقریباً ماشاءاللہ ہر مسلمان بہن بھائی کو زبانی ضرور آتی ہے، اگر نہیں بھی آتی تو 30ویں پاڑی کی جو لاسٹ 2 سورہ ہے، یہ وہ سورۃ الفلق اور سورۃ الناس وہ سورت ہے، آپ دونوں پڑھ کے آپ اپنے بچے کو خود دم کر سکتے ہیں۔ انشاءاللہ آپ کا بچہ ضد سے بھی بچے گا، یا آپ کے گھر میں اگر نظر بد ہے، آپ کے کاروبار میں ہے تو آپ یہ سب پڑھ کے دعا کریں اور صدقہ خیرات کریں، انشاءاللہ جتنی بھی سخت جو ہے نظر ہوگی وہ ٹل جائے گی۔ امید کرتی ہوں میری آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، اور جو بھی میرا بہن بھائی میری اس بات پہ عمل کرے گا وہ لازمی میری ویڈیو کو لائک کر دے اور میرے چینل کو سبسکرائب کر دے تاکہ ایسے ہی مزید میری آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔ جی آخر میں دعا کرتی ہوں، اے اللہ ہمیں، ہماری اولاد کو، ہمارے گھروں کو ہر بری نظر اور ہر شر سے محفوظ رکھ، ہماری خوشیوں اور رزق میں برکت دے، آمین یا رب العالمین۔ اور یاد رکھیں، دوسروں کے لیے بھلائی چاہنے والا کبھی نظر نہیں لگاتا، اس لیے ہمیشہ دعا دیں اور دوسروں کی نعمتوں پر برکت کی دعا دینا نہ بھولیں۔ اللہ پاک ہم سب کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ جی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔